अस्सलाम वालेकुम जी। आई एम अफरा से आप मोहल एडवोकेट। मैं एक जुडिशल एकेडमी जो है उसको रन कर रहा हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है ये बहुत ही अहम टॉपिक है। आपको पता है कि सिविल जजेस के एग्ज़ाम जो हैं ये हो रहे हैं आजकल। एडिशनल सेशन जजेस के एग्ज़ाम जो हैं ये हो चुके हैं। आज के इस टॉपिक में, आज के इस लेक्चर में मैं जो आपको चीज़ बताने लगा हूँ वो ये है कि आजकल पेपर का पैटर्न क्या चल रहा है, एग्जामिनर जो है कौन से क्वेश्चन पुट करता है और आपको तैयारी कैसे करनी है। और इसमें हम बात करेंगे कि जो एकेडमी में नया सेशन शुरू कर रहे हैं उस हवाले से बात करेंगे। इसको मैंने कुछ पोर्शन में डिवाइड किया है कि आपने तैयारी कैसे करनी है। सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेबस की कि सिविल जज का सिलेबस जो है और एडिशनल सेशन जज का जो एग्ज़ाम है उसका सिलेबस क्या है। सिविल जज के याद रखिएगा टोटल 7 पेपर हैं और एडिशनल सेशन जज के एग्ज़ाम के टोटल 8 पेपर हैं। अब सिविल जज में 4 पेपर जो हैं ये लॉ के हैं, सिविल लॉ 1, सिविल लॉ 2, क्रिमिनल लॉ, जनरल लॉ जिसमें जो है वो हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स, कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह है, उर्दू का पेपर है, जनरल नॉलेज का पेपर है और इंग्लिश का पेपर है। उसके बाद एडिशनल सेशन जज में 2 सिविल लॉ के हैं, 2 क्रिमिनल लॉ के पेपर हैं, एक हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स और कॉन्स्टिट्यूशन का है। इस तरह 7 उर्दू का पेपर है, जनरल नॉलेज का पेपर है और इंग्लिश का पेपर है। उसके बाद अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। वो क्या है? वो है जी बेयर एक्ट रीडिंग। अगर आपने इम्तहान पास करना है तो आपको बेयर एक्ट की रीडिंग जो है ये करनी पड़ेगी। बहुत सारे दोस्त जो हैं ये असाइनमेंट्स बुक्स की तरफ जाते हैं या वो कहते हैं कि हम जो है इसकी कमेंट्रीज पढ़ लेते हैं, हम बेयर एक्ट को रीड नहीं करते। आप बेशक पिछले 3 साल से जो पेपर हो रहे हैं, अगर आप पास पेपर देखें, अगर आपने बेयर एक्ट जो है वो मुकम्मल पढ़े हुए हैं तो आप पेपर को सॉल्व कर सकते हैं। जिस तरह अब देखें सवाल वो जो है किसी प्रोवाइडेड जो है सेक्शन की जो प्रोवाइडेड दी होती है उसमें से पूछ सकते हैं। इसलिए बेयर एक्ट का पढ़ना जो है वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट है जी क्वेश्चन टाइप। एग्जाम में क्वेश्चन जो है ये किस तरह के आ रहे हैं। अगर हम बात करें लॉ की, इसमें प्रोपोजिशन जो है इसमें से क्वेश्चन पुट किया जा रहा है। कोई आर्डर आपको लिखना दिया जा सकता है या उसके अलावा जनरल क्वेश्चन जो हैं वो आ रहे हैं। इसके अलावा अब लिमिटेशन का पेपर है तो वहां पर लिमिटेशन आपसे पूछ ली। अब ये क्वेश्चन का जो ट्रेंड है ये पिछले 2 साल से फॉलो किया जा रहा है। अब मेरे बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं उन्होंने सिविल जज का एग्ज़ाम भी पास किया, एडिशनल सेशन जज का एग्ज़ाम पास किया। जो पैटर्न यहाँ पर उनको हम करवाते हैं कि आपने इसके अकॉर्डिंग तैयारी करनी है, क्योंकि अब ये जो पैटर्न आजकल न्यू आया है, जो अभी आजकल पेपर हो रहे हैं सिविल जज के और एडिशनल सेशन जज के हुए हैं, जो पैटर्न मैंने आपको बताया था, जो हम यहाँ पर टेस्ट लेते हैं, आप गौर करें तो वो पैटर्न बिल्कुल सेम वही है। इसके बाद नेक्स्ट है जी कि आपने जो प्रिपरेशन है ये पोर्शन में करनी है। अब पोर्शन कैसे आपने करने हैं? जिस तरह यहां पर हम एकेडमी में टोटल 6 पोर्शन के अंदर डिवाइड करते हैं। पास्ट पेपर्स जो हैं ये डेली हम करवाते हैं। इंग्लिश की क्लासेस जो हैं हमारे जो टीचर हैं उसके लेक्चर यूट्यूब पर भी अवेलेबल हैं। इसके अलावा जो इंग्लिश की तैयारी यहाँ पर है हम वो साथ साथ करवाते जाते हैं, साथ साथ हम टेस्ट लेते जाते हैं। इसी तरह लॉ की भी जब हम तैयारी करवाते हैं तो साथ साथ जो है वो हम टेस्ट लेते जाते हैं। अगर टेस्ट के बारे में बात की जाए तो हमारी एकेडमी का जो टेस्ट सिस्टम है ये सबसे बेस्ट है। उसकी वजह ये कि अगर टेस्ट सिस्टम अगर जुडिशरी के एग्ज़ाम के लिए किसी ने तारफ़ करवाया है तो वो मैंने करवाया था, क्योंकि एक चीज़ पे मैंने हमेशा से जोर दिया कि जब तक आप टेस्ट नहीं देते आप फारग हैं, और टेस्ट ही हमारा जो है वो ही हमारी कामयाबी बनती है। एवरेज जो होता है वो 1 हफ्ते के अंदर हमारे 3 टेस्ट होते हैं। इसके बाद मंथली टेस्ट होते हैं। इसके बाद स्टूडेंट को एक जो है वो टेस्ट उनकी असेसमेंट के लिए उनको जो घर से काम दिया जाता है उसका टेस्ट है। अब इसके अलावा इसकी ये चीज़ें जो है मैं खैर एंड पे डिस्कस करता हूँ आपसे। उसके बाद जो सेक्शन है जिसे हम कहते हैं कि ये कर लें हम ये ना करें, वो अब सिचुएशन नहीं है।
آپ نے سارے کے سارے سیکشن جو ہیں یہ ان کو ریڈ کرنا ہے. ہر سیکشن کے بارے میں آپ کا یہ آئیڈیا ہونا چاہیے کہ یہ ایگزام میں آ سکتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے جی انگلش کے ٹیچر یہاں پر رضوان صاحب ہیں, اور انگلش کے جو ہے وہ ہمارا رزلٹ پہلے بھی یہ ہے کہ 100% ہی رہتا ہے, کیونکہ انگلش میں جو ہمارا فوکس ہے وہ سب سے زیادہ ہے, کیونکہ جو لاء کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں ان کی انگلش جو ہے وہ ویک ہوتی ہے, ان کی بہتر انگلش نہیں ہے, اس لیے انگلش کے جو لیکچرز ہیں یہ بہت زیادہ ہیں اور ساتھ ساتھ ان کے ٹیسٹ ہیں. اکثر اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ہمیں بھی یہ بات کہتے ہیں کہ جو انگلش ہے اس پہ ہمیں جو ہے وہ ہمارا فوکس کروایا جائے, تو انگلش پر سب سے زیادہ فوکس ہوتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ آتا ہے جی جنرل نالج کا پیپر. جنرل نالج کی جو کلاسز ہیں وہ بھی یہاں پر ریگولر ہیں کہ تاکہ آپ جو ہے اس پیپر کے اندر جو ہے وہ میکسیمم نمبر لے سکیں. اور انگلش کے لیے جو 1 پیپر ہے, یعنی کہ جو اس کے اندر MCQ ٹائپ ہیں, فل ان دا بلینکس ہیں, ان کے باقاعدہ ٹیسٹ لیے جاتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ہے جی اردو کے لیے ہمارے پاس جو ٹیچر ہیں احمد افتخار خٹک صاحب ہیں, شاعر ہیں, اور اردو کی ان کی جو مارکیٹ میں بکس بھی اویلیبل ہیں. اردو پر بھی فوکس کیا جاتا ہے تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے اگر 150 نمبر کا ہے یا ASC میں 100 نمبر کا ہے تو اس میں سے 80% جو مارکس ہیں وہ حاصل کر سکے تاکہ ان کا جو ایگریگیٹ ہے وہ زیادہ ہو سکے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے جی لاء کا پورشن. لاء کا پورشن جو ہے وہ میں خود پڑھاتا ہوں, اور یاد رکھیے گا اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ایڈورٹیزمنٹ آئے تو آپ تیاری شروع کریں تو آپ کبھی نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ دیکھیں ہر سال اب ایگزام تو ہونے ہی ہونے ہیں, اس لیے آپ ابھی سے تیاری اگر شروع کریں گے تو آپ کی تیاری جو ہے وہ بہتر ہو سکے گی. اس دفعہ بھی ماشاءاللہ میرے جو ہیں لاسٹ ٹائم 6 اسٹوڈنٹ تھے, اس دفعہ جو ہیں وہ 5 اسٹوڈنٹ نے جو ہے وہ سول جائی کا ایگزام پاس کیا. ایک چیز مجھے اکثر کہتے ہیں کہ آپ اسٹوڈنٹس کے جو ہیں وہ ان کے فارم ہمیں دکھائیں یا اس طرح. دیکھیں میں اکیڈمی میں میرے یہاں پر جتنے اسٹوڈنٹس آتے ہیں میں ان کے لیے کوئی فارم یا رجسٹر وغیرہ تو نہیں بنایا ہوا, کیونکہ میں فیس لیتا ہوں ان سے ایک ہی دفعہ, اور اس کے بعد 6 منتھ کا ان کا سیشن ہوتا ہے تاکہ وہ مکمل تیاری کر سکے. اور میں اس چیز پہ غور نہیں کبھی کیا, اور میں ایک چیز کہتا ہوتا ہوں کہ اسٹوڈنٹ جو ہیں جنہوں نے یہاں پر پڑھا ہے یا جو میرے لیکچر یہاں پر YouTube پر لیتے ہیں, تو میں اب انہیں کہتا پھروں کہ آپ جو ہے وہ میرا نام جو ہے وہ لکھ کر پوسٹ کریں. ایسا نہیں ہے, کیونکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ اسٹوڈنٹس کو خود دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کا جو ٹیچرز ہے ان کو پڑھا رہا ہے. اس طرح اب لاسٹ ٹائم جیسے ہوا کہ ایک اسٹوڈنٹ ہیں میرے, انہوں نے سول جائی کا ایگزام پاس کیا یہاں پہ 6 مہینے, اور انہوں نے پوسٹ لگائی کہ میں نے یہاں سے نہیں پڑھا. تو اس چیز سے مجھے فرق نہیں پڑتا کیونکہ میں نے ان کو پڑھایا ہوا ہے. 6 منتھ یہاں پر انہیں مسلسل پڑھایا ہے, ان کے بار بار ٹیسٹ لیے ہیں. اس چیز سے مجھے نہیں فرق پڑتا, کیونکہ جو اسٹوڈنٹ یہاں پر میرے پاس آ کر اسٹڈی کرتا ہے وہ دوسروں کو بھی کہتا ہے کہ یہاں پہ اسٹڈی اچھی ہے. یہ آج تک نہیں ہوا کہ جو اسٹوڈنٹ یہاں سے تیاری کر کے گیا ہے وہ یہ کہے کہ یہاں پہ تیاری اچھی نہیں ہے. یہاں پہ تیاری جو ہے وہ سب سے بیسٹ. اس کی وجہ ٹیسٹ بار بار, کوئی کلاس کے اندر یہاں پہ ہم سکپ نہیں کرتے ہیں. اگر میں اپنی بات کروں تو 5 سال ہو گئے, میری 5 سال میں چھٹی نہیں ہے, اور نہ میں چھٹی کرتا ہوں اور نہ میں اسٹوڈنٹ کو کرنے دیتا ہوں. اسی طرح ٹیسٹ پہ ہمارا بہت زور ہوتا ہے, اور کورس میں بے ریکٹ پہ ہمارا زور جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں جو اب ریسنٹ ٹیسٹ ہو رہے ہیں, جس میں یاد رکھنا ہے کہ جو کورس ہے مکمل کورس آپ کا کبھی نہیں ہو سکتا اگر آپ نے ابھی سے تیاری شروع نہ کی. تو اگر آپ نے مکمل تیاری کرنی ہے اور آپ پاس کرنا چاہتے ہیں اس ایگزام کو تو ابھی سے تیاری شروع کریں, اور ساتھ ساتھ ہی آپ کے ٹیسٹ ہوتے جائیں گے. ٹیسٹ سسٹم میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ جب تک آپ ٹیسٹ نہیں دیں گے آپ کامیاب نہیں ہوں گے. ٹیسٹ بہت ضروری ہیں. اگر میں اپنے اسٹوڈنٹ کی اس دفعہ بات کروں جو ٹیسٹ دے کے گئے ہیں یہاں سے, وہ ابھی بھی ہمیں آگے کہتے ہیں کہ ہمارے جو ٹیسٹ ہو رہے ہیں وہ بیسیکلی جو ہم نے یہاں پہ موک ایگزام لیا ہے, جو روٹین کے اندر ہم نے کوسچن پوچھے ہیں اسی پہ سے آلموسٹ ٹیسٹ آ رہے ہیں. اس لیے آپ نے اگر اچھی تیاری کرنی ہے تو جو ہمارا سیشن دسمبر کے سٹارٹ میں 5 یا 6 دسمبر کو وہ شروع ہو رہا ہے, تو آپ وہ سیشن جوائن کریں. اور آپ کی جو تیاری کی رسپانسبلٹی ہے وہ میں خود لیتا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں پہ مکمل پریپریشن جو ہے وہ آپ کی کوئی چیز سکپ بھی ہو سکے. ایک ایک چیز یہاں پر تیار کرواتے ہیں, ہر آپ کا ٹیسٹ لیتے ہیں.
جی کے، اردو، انگلش اور لاء کی مکمل تیاری ہم یہاں پہ کرواتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہی آج کے ٹاپک جو میں یہیں پر ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔